ready go شاباش मेरे हाथ में
جب راز نکلتے ہیں تو پہلا راؤنڈ ہوتا ہے کہ کوئی ٹیکنالوجی کسی ٹیکنالوجی کے ساتھ نہ آئے، اس کے بعد ایک فارمولے کے ساتھ ہی چلتے رہتے ہیں، کوئی کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوتا. ریڈی میوزک گو. Ready? Go!
ओए परे कर परे कर ओए परे कर لماذا لا يمكن أن Ready? Music high, go!
جی عبد الغفار دی فرمائش ہے عبد الغفار دی فرمائش اگے لے لو ریڈی گو كذا نا Ready? Ready? Go!
يا بيتا غالا کا گانا یہ یاد رکھنا غالا کے دن یاد رکھنا یہ دوبارہ سے گانا ریڈی آپ ریڈی میوزک ریڈی یہ میرا کام ہے ریڈی سار هيك وين كرو باس رولا مكو سارة غلطي كريدي غلطي تا ديكو نا سارة سوال منو سارة سادم پیر کے کریدے گا ديكو مرضى بيا لا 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 Oh!
ہے Oh,
جان دے نیچے Thank you.